अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं चौधरी आमिर शहजाद और आप देख रहे हैं आकाश टीवी। नाजरीन, जब किसी हुक्मरान के पास उसकी नाअहली की वजह से अवाम को सहूलत देने की पॉलिसियां बनाने की सकत ना हो तो वो अपनी हुकूमत और इक़्तिदार की मुद्दत मुकम्मल करने या सरवाइव करने के लिए कारकर्दगी की जगह कुछ न कुछ करके दिखाना पड़ता है। हुक्मरानों ने तो पूरे पाकिस्तान में किसी एक प्रोजेक्ट पर एक ईंट लगाए बगैर तकरीबन 4 साल गुजार लिए, ये सोचे बगैर कि पाकिस्तान की अवाम ने उनकी नाअहलियों की सजा महंगाई और बेरोजगारी की सूरत में काट रही है। अच्छा, अगर आप जरा सा गौर करें तो पीटीआई ने हुकूमत चलाने का एक नया तरीका अपनाया है। इस तरीके की तरफ तो बाद में आते हैं, पहले देख लेते हैं कि हमारे मुल्क में पहले दो बड़ी पार्टियां किस तरह हुकूमत करती आई हैं। वैसे अगर इस इशू पर बहस करें तो ये वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। इस तवील इशू को मुख्तसर करते हुए आपको सिर्फ इतना बताता चलूं कि पाकिस्तान की दो बड़ी पार्टियां, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, वैसे तीसरी पार्टी का जिक्र ना किया जाए तो ज्यादती होगी, वो है पाकिस्तान आमर पार्टी। आप समझ गए होंगे कि मेरा इशारा किस तरफ है। खैर, मुस्तकबिल में सियासी पार्टियां हमेशा एक दूसरे को नीचा दिखाने के लिए कभी आईनी और कभी गैर आईनी तरीके से एक दूसरे को गिराने में लगी रही। पीटीआई इन दोनों बड़ी जमातों पर यही इल्जाम लगाती रही कि ये दोनों बारियां लगा रही हैं। दोनों पार्टियां अवाम की भलाई और मुल्क को तरक्की की राह पर डालने के लिए जब पहली दफा संजीदा हुई तो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने लंदन में मिसाक जमहूरियत जैसे इंतहाई अहम और सियासी तौर पर मोतबर मुआहदे पर दस्तखत करके उसके मुताबिक आइंदा सियासत करने का इरादा किया। ना जाने ऐसा क्यों महसूस होता है कि जैसे दोनों बड़ी पार्टियों के रहनुमाओं ने अपनी मौत के परवाने पर दस्तखत कर दिए हों, क्योंकि जिस दिन मोहतरमा बेनजीर भुट्टो रावलपिंडी के लियाकत बाग में शहीद कर दी गईं, सेम उसी दिन मियां मोहम्मद नवाज शरीफ लाहौर से रावलपिंडी जलसे के लिए आ रहे थे और उनके काफिले पर भी रास्ते में इंतहाई खतरनाक कातलाना हमला किया गया। वो तो उन्हें अल्लाह ने बचा लिया, वरना मारने वालों ने कोई कसर नहीं छोड़ी थी। इस तकलीफदेह वाक़े के बाद पाकिस्तान की सियासत बिल्कुल बदल कर रह गई। पीपल्स पार्टी आसफ अली जरदारी के हाथ में आ गई, जिसकी वजह से मिसाक जमहूरियत को फिर एक गैर अहम दस्तावेज समझकर उसे कोई अहमियत न दी गई और एक बार फिर इल्जामात की सियासत शुरू हो गई। इस दौरान पाकिस्तान आमर पार्टी अपना किरदार हमेशा की तरह अदा करती रही और जब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने मिसाक जमहूरियत पर दोबारा चलने का इरादा किया तो उन्हें यह नारा लगाने पर मजबूर कर दिया गया कि मुझे क्यों निकाला। नवाज शरीफ के उतर जाने के बाद 2018 के इंतखाबात में सिलेक्टेड वजीर आजम इमरान खान को वजीर आजम की कुर्सी पर बिठा दिया गया। फिर सारे पाकिस्तान ने देखा कि इमरान खान, जिन्होंने एहतजाजी सियासत के दौरान जो जो बात की, जिन जिन कमजोरियों का जो दूसरी पार्टियां करती चली आई, उनके 10 गुना बल्कि कुछ लोग तो कहते हैं कि 100 गुना ज्यादा खराबियां पैदा कर दी। महंगाई बढ़ा दी, सियासतदानों को एक करप्ट और बदतरीन मखलूक बनाकर अवाम के सामने ला खड़ा किया और उन्हें जेलों में डाल दिया गया। कुछ को इल्जामात की भंवर में ऐसा फंसाया कि वो आज भी अदालतों के चक्कर लगा रहे हैं। लेकिन इमरान खान की अपनी कारकर्दगी बिल्कुल जीरो रही। कोई एक शोबा, कोई एक अदारा ऐसा नहीं जिसमें 1% भी नाम कमाया हो। इतनी बुरी और बैड गवर्नेंस के बावजूद अलमिया तो ये है कि 22 करोड़ अवाम को गैर मुल्की सर्वे दिखा दिखा कर बताया जाता रहा कि तुम जो इस नाअहली के सबसे बड़े विक्टिम हो, इस माहौल में बदतरीन जिंदगी गुजार रहे हो, खुदकुशियां कर रहे हो, अगर महंगाई, बेरोजगारी और हर मामले में तबाही का शोर मचा रहे हो, तुम सब के सब गलत हो। दुरुस्त वो हैं जो 7 समंदर पार एसी वाले कमरे में बैठकर आराम से कॉफी के कप पर अपनी मर्जी की रिसर्च रिपोर्ट सर्वे के नाम पर आपके हाथ में थमा देते हैं। हुक्मरान इतने बेवकूफ, नाअहल, निकम्मे हैं कि उन्हें मरती अवाम नजर नहीं आती, लेकिन अपनी तारीफ करते सर्वे सच नजर आते हैं। आप भी सोचते होंगे कि अगर इतने ही बुरे हालात हैं तो इमरान खान की हुकूमत 4 साल कैसे गुजार लिए। माना कि हुक्मरानों के पास कारकर्दगी दिखाने के लिए कुछ भी नहीं, क्योंकि वो हुकूमत चलाने के अहल ही नहीं है, लेकिन ये ऐसे अफराद का टोला है जो आजकल दुनिया का सबसे बड़ा हथियार चलाने की अहलियत रखते हैं।
بلکہ بہت زیادہ اہلیت رکھتے ہیں۔ جو بھی ان کی کارکردگی پر انگلی اٹھاتا ہے، اپوزیشن پارٹیاں احتجاج کرتی ہیں، جلسے کرتی ہیں، لاکھوں کی ریلیاں نکالی جاتی ہیں، دھرنے دیے جاتے ہیں۔ ان کے تمام احتجاج کو وہ اپنے اس جدید ہتھیار چلانے کی صلاحیت سے صفر کر دیتے ہیں، اور وہ جدید ہتھیار ہے میڈیا۔ میڈیا آج کے دور کا وہ مہلک اور خطرناک ہتھیار ہے جس کو استعمال کر کے آپ صاف شفاف حق سچ پر چلنے والے کو جھوٹا، چور، ڈاکو، کرپٹ اور ظالم ترین شخص بنا سکتے ہیں، اور اسی طرح آپ ظالم، جابر، نااہل، نکھٹو، نالائق، نکمے شخص کو بھی صادق اور امین بنا کر قوم کے سامنے پیش کر سکتے ہیں۔ ناظرین، میڈیا پہ کسی جھوٹے کو سچا بنانا اور کسی سچے کو جھوٹا بنانے کا بیانیہ بار بار پیش کر دیا جاتا ہے، اور یہاں تک کہ عوام بھی نہ چاہتے ہوئے اسے وہی کہنے لگ جاتی ہے جو اسے میڈیا پر سنایا جاتا ہے، کیونکہ آج کے دور میں لوگوں کے ہاتھوں سے کتابیں چھین لی گئی ہیں جس کے پڑھنے سے وہ سچائی کے بارے میں ریسرچ خود کر سکتے ہیں، لیکن ان کے ہاتھوں میں موبائل پکڑا کر اس کے دماغ میں اپنا بیانیہ زبردستی گسیڑ دیا گیا ہے۔ عمران خان نے بھی اپنی تمام تر نااہلیوں، نالائکیوں کے ساتھ میڈیا کو استعمال کر کے اپنی تمام نااہلیوں پر پردہ ڈال دیا ہے۔ آپ کہیں گے وہ کیسے؟ تو جناب، جب آپ کے پاس کچھ دکھانے کو نہیں ہوتا تو آپ ایسے کام کرتے ہیں جن کو دیکھ کر لوگ اس پر بحث کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ یہ کیا ہوا، یہ کیسے ہوا، یہ کہاں ہوا اور یہ کب ہوا۔ نظر تو کہیں نہیں آ رہا۔ پورے پاکستان کی عوام شور مچا رہی ہے کہ موجودہ حکومت نے تنکا توڑ کر نہیں دکھایا، مطلب کوئی کام نہیں کیا، سوائے اس کے کہ پچھلی حکومتیں خزانے ختم کر گئیں، وہ چور ہیں، وہ ڈاکو ہیں، وہ کرپٹ ہیں۔ لیکن حیرت ہے، ان کے لگائے ہوئے تمام الزامات جب عدالتوں میں پیش کیے جاتے ہیں تو ان میں سے کچھ نہیں نکلتا، اور ان لوگوں کو عدالتوں سے باعزت بری کر دیا جاتا ہے۔ آپ نے ایک خبر سنی ہی ہوگی کہ جب عدالتوں میں یہ کہا گیا کہ تم نے عدالتوں کا وقت ضائع کیا، تم نے جھوٹے الزام لگائے، اس پہ تم معافی مانگو، تو انہوں نے معافی مانگنے کی کوشش کی تو جج نے کہا کہ نہیں، تم فلاں جج کی قبر پہ جا کے معافی مانگو۔ آپ سوچیں کہ اس کے بعد ان کی کیا عزت رہ جاتی ہے، لیکن نہیں جناب، عزت تو انہوں نے خود دینی ہوتی ہے۔ آپ اس نقطے کو ذرا غور سے سنیں کہ عزت تو انہوں نے اپنے آپ کو خود دینا ہوتی ہے۔ آپ نے وہ خبر تو سن ہی لی ہوگی کہ وزیر اعظم نے اپنی اور اپنے وزراء کی ناقص کارکردگی پر ایک بار پھر میڈیا کا ہتھیار استعمال کرتے ہوئے وزیر اعظم نے اپنے وزراء کی بہترین کارکردگی پر انہیں تعریفی اسناد عمران خان نے خود اپنے ہاتھوں سے دے کر عوام کے منہ پر تماچا مارا کہ تم بکواس کرتے ہو کہ میرے وزراء نااہل اور نالائق ہیں، میرے وزراء تو قابل ستائش ہیں، لائق تحسین ہیں، انہیں تو سونے کے ہار پہنانے چاہیے، ان کی تعریفوں میں راتیں گزارنی چاہیے۔ پاکستان کی عوام انہیں نااہل، نالائق کہتی ہے تو کہتی رہے، میری تو یہ آنکھ کے تارے ہیں۔ وزیر اعظم نے اپنی وزراء کی فوج میں سے ٹاپ 10 ایسے ہیرے نکالے اور انہیں اہلیت کی، قابلیت کی صنعت عطا کی کہ جن کے نام سن کر عقل دھنگ رہ جاتی ہے۔ لیکن لگتا ہے کہ عمران خان سوچتے ہیں کہ ان کو کوئی اہل اور قابل مانے یا نہ مانے، جائے بھاڑ میں تو انہیں ان کی بہترین کارکردگی پر ان کو قابل صنعت بنا رہا ہوں۔ لہٰذا اپنے ہاتھوں سے عمران خان نے چن کر ایسے وزراء کو ریٹنگ کے حساب سے تعریفی اسناد دی جن کی قدر اور عزت عوام کے دلوں سے کب کی ختم ہو چکی ہے۔ یہاں یہ سوال بہت اہم ہے کہ عمران خان نے اپنے وزراء کو ٹاپ 10 کا درجہ کس معیار کے مطابق دیا؟ کیونکہ سیاستدان تو عوامی نمائندے ہوتے ہیں، ان کی کارکردگی ان کے حلقے کی عوام کا ان کی عزت اور ان کے شکوے شکایتوں کی صورت میں عیاں ہوتی ہے۔ عمران خان کو اگر اپنے وزراء کی ریٹنگ ہی چیک کرنی ہے تو انہیں ان کے اپنے حلقہ انتخاب میں بھیج کر کھلی کچہری میں جا کر ان کی اہلیت اور نااہلی کا اندازہ لگانا چاہیے تھا، لیکن انہوں نے ایسا اس لیے نہیں کیا کہ شاید انہوں نے شہباز گل کی فیصل آباد کے بھرے بازار میں عزت افزائی ہوتے دیکھ لی تھی۔ اس عوامی عزت افزائی کے بعد عمران خان نے خود ہی اپنی حکومت کی طرف سے بنائے ہوئے طریقے کے مطابق اپنے وزراء کو سند یافتہ بنا کر نہ صرف اپنی ہی پارٹی میں ایک نیا تنازع کھڑا کر دیا، بلکہ میڈیا کا ہتھیار استعمال کر کے میڈیا کا سارا رخ اپنی اس احمقانہ حرکت کی طرف کر دیا۔ اب اسی احمقانہ ایشو پر میڈیا پہ بحث چل پڑی ہے اور بڑے تجزیہ نگار عمران خان کے اس معیار کو ڈھونڈنے کی کوشش کر رہے ہیں جس پر عمران خان نے اپنے وزراء کو
परख कर उन्हें पहले 10 नंबर पर मुंतखब किया। यही वो तरीका है जिससे इमरान हुकूमत अपनी कारकर्दगी से ध्यान हटाकर अवाम और मीडिया को एक सिमत खुद ही दे देती है कि अब सब इस पर बहस करो। क्या हमारा मीडिया इतना नासमझ है कि खुद एक गैर अहम बात को इतना ज्यादा एयर टाइम देते हैं कि अवाम के बुनियादी मसाइल की तरफ देखने का भी वक्त नहीं दिया जाता। मीडिया क्यों हुकूमत की इन चालों में आकर इनके बताए हुए रास्ते पर चल निकलती है? वैसे इसका भी एक बहुत दुख भरा जवाब है जिस पर फिर कभी वीडियो करूंगा। अब आते हैं उन टॉप 10 वज़रा पर जिन्हें वज़ीर आज़म ने बेहतरीन कारकर्दगी का मुजाहरा करने पर उनमें तारीफी असनाद तकसीम की। उनमें सबसे पहले नंबर पे, जी सबसे पहले नंबर पे मुराद सईद साहब, जो वजारत मुआसलात से ताल्लुक रखते हैं। पहला नाम ही इतना मुतनाज़ा है कि पिछले दिनों जो वज़ीर आज़म इमरान खान ने चाइना का दौरा किया तो वज़ीर मुआसलात मुराद सईद जो एक अहम तरीन वजारत रखते हैं, आप सोच कर और सुन के हैरान होंगे कि चाइना की हुकूमत ने मुराद सईद को अपने मुल्क में आने पर बैन लगा रखी है। आप जरा ये सोचें कि सी पैक जो चाइना और पाकिस्तान का इंतहाई अहम और जिसे गेम चेंजर कहते हैं, ये मंसूबा हवा में नहीं बनेगा, ये सड़कें बनेगी। और वज़ीर मुआसलात मुराद सईद हैं जिनको चाइना में कदम रखने की भी इजाजत नहीं, और उनको टॉप 10 में पहले नंबर पे इमरान खान ने रखा है। ये किस वजह से रखा है ये बहुत से लोग जानते हैं, लेकिन उस टॉपिक पे हम बात नहीं करते। दूसरे नंबर पे असद उमर जो प्लानिंग एंड डेवलपमेंट की वजारत रखते हैं। तीसरे नंबर पर डॉक्टर सानिया नश्तर तखफीफे गुर्बत, मतलब आप समझिए कि पाकिस्तान में गुर्बत खत्म हो गई है जनाब। तीसरे नंबर पे डॉक्टर सानिया नश्तर साहिबा को तारीफी सनत दी गई है। शफकत महमूद साहब वजारत तालीम से ताल्लुक रखते हैं। जब से आए हैं कोरोना की वजह से तालीमी इदारे बंद होते हैं और खुलते हैं, बंद होते हैं और खुलते हैं। मुझे तो ऐसे लगता है कि जैसे पाकिस्तान के तलबा ने जो दुआएं की हैं शफकत महमूद के लिए कि शफकत महमूद साहब जो तालीमी इदारे बंद रखते हैं, शायद उनकी दुआओं से इनको चौथे नंबर पे सनत दी गई है। शेर मज़ारी, ये नो डाउट जी, शेर मज़ारी इंसानी हकूक की बहुत से उन्होंने काम किए। खुसरो बख्तियार साहब जो सनत व पैदावार, जनाब सनत व पैदावार के वफाकी वजीर हैं। इस वक्त जो सियासी सूरत हाल है उसमें खुसरो बख्तियार को छठा नंबर देना बनता था, क्योंकि साउथ पंजाब की जो इस वक्त सियासी गिरफ्त है खुसरो बख्तियार के हाथ में है। खुसरो बख्तियार को उन्होंने खुश तो करना था। सातवें नंबर पर डॉक्टर मोईद यूसुफ नेशनल सिक्योरिटी डिवीजन के वजीर आजम के मशीर बराए कौमी सलामती हैं। हमारे वजीर दफा परवेज खटक साहब हैं जो 10 नंबर में कहीं पे उनका नाम नहीं है, लेकिन उनके जो अंडर काम कर रहे हैं डॉक्टर मोईद यूसुफ साहब, उनको 7वें नंबर पे तारीफी सनत दी गई है जो कि हैरान कुन है। 8वें नंबर पे अब्दुल रज़ाक है वजीर आजम के मशीर बराए कॉमर्स एंड ट्रेड। 9वें नंबर पे शेख रशीद साहब है जिनके पास वजारत दाखिला का कलमदान है। और 10वें नंबर पे फखर इमाम साहब हैं जो कौमी ग़ज़ाई तहफ़्फ़ुज़ की वजारत जिनके पास है। मतलब ग़ज़ा की किल्लत पाकिस्तान में नहीं है। ये तो वो नाम थे जो इमरान खान ने अपने 10 रतन चुने हैं। और यहाँ ये बहुत ही अहम बात आपको बताऊं कि जिनको सनतें मिली वो अपनी जगह खुशियां मना रहे हैं, लेकिन हुकूमती वो वज़रा जिनको सनतें नहीं मिली वो सनतें ना मिलने पर ज्यादा खुश हैं। जिनको सनतें नहीं मिली वो इसलिए खुश हैं क्योंकि वो कहते हैं कि शुक्र है हमें सनतें नहीं मिली, क्योंकि हमने आने वाले इंतखाबात में अवाम के पास जाना है। और अब हम ये कह सकते हैं कि हम इमरान खान के सनद याफ्ता चहीते लोगों में से नहीं, हम तो पार्टी के अंदर अवाम की आवाज थे, इसलिए हमें सनद से महरूम रखा गया। अच्छा, यहाँ तारफी सनते देते हुए भी इमरान खान ने नहली का मुजाहरा किया। वो इस तरह के उन्होंने चंद अपने चहीते वज़रा, दोस्त अहबाब और चंद टेलीफोन पर नाम मिलने वालों को असनाद दी। आप ये देखें कि कौमी सलामती पॉलिसी की अहम तरीन वजारतें सनद हासिल ना कर सकी। हैरत की बात है कि इमरान खान के अपने बनाए हुए मेयार के मुताबिक जो वजारतें सनद याफ्ता करार दिए जाने के अहल नहीं, उनके अंदर सरे फहरिस्त जो वजारतें हैं उनका बराए रास्त ताल्लुक नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी से है। वो सिरे से ही इस रेटिंग में दिखाई नहीं देती। शायद परवेज खटक ने पिछले दिनों इमरान खान से कुछ सच्ची बातें की जो उन्हें अच्छी नहीं लगी और वो इस दौर से गायब कर दिए गए। इमरान खान अहम वजारत दफा के मिनिस्टर परवेज खटक के काम से बिल्कुल नाखुश हैं। वो 10 वजारतों में से कम 10वें नंबर पर भी नहीं है। आप ये देखें कि इमरान खान की नजर में अगर वजीर दफा की कारकर्दगी तारफी असनाद लेने के काबिल नहीं, तो इस वजीर के अंडर काम करने वालों की कारकर्दगी कैसी होगी?
یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے، کیونکہ پاکستان کے دفاعی اداروں پر عمران خان نے اپنے اس نااہلی کے عمل سے سوالیہ نشان لگا دیا ہے۔ اگر یہی عمل نواز شریف کرتے تو اب تک انہیں غدار قرار دے دیا گیا ہوتا اور انہیں سیکیورٹی رسک بھی قرار دے دیا گیا ہوتا۔ اس کے بعد دوسری بڑی نااہلی دیکھیں کہ وزارت خارجہ کو بھی عمران خان نے گھاس نہیں ڈالی۔ شاہ محمود قریشی کے کام کو دیکھیں تو ان کی پھرتیوں سے ایسا لگتا ہے جیسے ساری دنیا میں جہاں کہیں بھی امن ہے وہ انہی کی اعلیٰ حکمت عملی کی وجہ سے ہے، اور جہاں کہیں ریاستیں حالت جنگ میں ہیں وہ انہیں منٹوں میں سکون پہنچا سکتے ہیں۔ مگر افسوس کہ پہلے تو عوام حکومتی وزارتوں کو نکما کہتی تھی، اب وزیر اعظم نے ان اہم ترین حساس وزارتوں کو لفٹ نہ کرا کے ثابت کر دیا ہے کہ یہ نااہل نالائق ہیں، ورنہ انہیں 10 میں سے کوئی ایک نمبر تو دیا ہی جاتا۔ عمران خان نے شاہ محمود قریشی کو مراد سعید کے برابر اور قابل بھی نہ سمجھا، شیخ رشید کے برابر بھی نہ سمجھا۔ وزارت دفاع اور وزارت خارجہ کے بعد اہم ترین وزارت خزانہ ہے۔ وزیر خزانہ شوکت ترین، جنہیں 3 وزراء تبدیل کر کے اور اپنے ایک سینیٹر سے استعفیٰ لے کر انہیں سینٹ کی رکنیت دلا کر وزیر خزانہ بنایا گیا۔ عمران خان اور شوکت ترین جگہ جگہ یہ فرماتے پائے جاتے تھے کہ ملک کی قومی سلامتی کا انحصار معیشت کی بہتری میں ہوتا ہے، لیکن حیرت ہے اتنی اہم منسٹری جسے بقول ترجمانوں کے گروتھ ریٹ بڑھ گیا، تجارت بڑھ گئی، تمام اشائیے بہتر دکھائی دے رہے ہیں، لیکن پھر بھی اتنی عمدہ کارکردگی کے باوجود شوکت ترین ٹاپ 10 وزراء کی دوڑ سے باہر نظر آتے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں ایک ایسی وزارت کی جو 24 گھنٹے حکومت کی تعریفوں کے پل باندھتی رہتی ہے اور اپوزیشن پر الزامات کے ہمالیہ گراتی رہتی ہے۔ مزے کی بات یہ ہے کہ نااہلی کے باوجود حکومت کی جو وزارت میڈیا کا ہتھیار عمدگی سے چلانے میں ماہر سمجھی جاتی ہے، وہ بھی 10 بہترین وزراء میں نظر نہیں آتے۔ وہ ہے وزارت اطلاعات و نشریات کے وزیر فواد چودھری۔ یہی حکومت کہتی ہے کہ دنیا اصل جنگ سے ہٹ کر بیانیے کی جنگ پر چلی گئی ہے، اور جو وزارت کامیابی سے اپنی ناکامیاں چھپانے کا بیانیہ عوام اور دنیا میں پھیلا رہی ہے، اس کا وزیر بھی 10 کی دوڑ میں شامل نہیں۔ حکومت کا بیانیہ بنانے والا، ہر وقت بیان دینے والا منسٹر فواد چودھری عمران خان کی نظر میں نااہل اور نالائق ہے۔ یہ عوام نہیں، عمران خان کی خود ریٹنگ بتا رہی ہے۔ طارق بشیر چیمہ وزیر ہاؤسنگ اور ورکس ہیں۔ آپ کو پتا ہے کہ عمران خان فرماتے رہے ہیں کہ کنسٹرکشن کی صنعت سے 70 سے زائد ادارے منسلک ہیں۔ طارق بشیر چیمہ بھی 10 اعلیٰ کارکردگی کے سند یافتہ وزراء میں شامل ہونے سے ناکام رہے۔ اگر عمران خان نے وزیر ہاؤسنگ کو نااہل اور صنعت کے قابل نہیں سمجھا تو کیا یہاں یہ سوچنے اور سمجھنے کی بات نہیں کہ وزیر اعظم نے قوم سے 50 لاکھ گھر دینے کا جو وعدہ کیا تھا وہ صرف سیاسی نعرہ تھا؟ اور اگر فرض کریں کہ عمران خان واقعی اپنے 50 لاکھ گھر دینے میں سیریس تھے تو کیا وزیر ہاؤسنگ اس میں ناکام رہے ہیں؟ لہٰذا انہیں بھی قوم نے نہیں بلکہ عمران خان نے خود ناکام اور نالائق سمجھا ہے، ورنہ انہیں بھی عمران خان 10 کی دوڑ میں شامل ضرور کرتے۔ ایک اور اہم وزیر قانون فرخ نسیم حیرت انگیز طور پر عمران خان کی صنعت سے محروم رہے۔ واٹر اینڈ ریسورسز کی وزارت رکھنے والے مودے سلائی بھی عمران خان کے صنعت یافتہ نہیں بن سکے۔ وفاقی وزیر برائے انفارمیشن ٹیکنالوجی امین الحق، جن کے بارے میں ہر تقریر میں عمران خان خود کہتے ہیں کہ ہم پاکستان کی نئی نسل کو جدید تعلیم اور جدید ٹیکنالوجی سے روشناس کروانے جا رہے ہیں، نئے پاکستان میں ہم نوجوانوں کو IT کے شعبے میں آگے لے کے جائیں گے، نیکسٹ جنریشن کی باتیں ہوتی رہیں لیکن باتیں ہی رہیں، اور وزارت ٹیکنالوجی بہترین 10 وزراء کی فہرست میں جگہ نہ بنا پائے۔ اس وقت جبکہ اپوزیشن اور PDM نے حکمران پارٹی کو چاروں طرف سے گھیر رکھا ہے اور یہ اعلان بھی کر دیا گیا ہے کہ عمران خان کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک لائی جائے گی، اس وقت جب پارٹی نازک اور اہم دوراہے پہ کھڑی ہے، عمران خان نے اس نازک اور حساس وقت میں اپنے صرف 10 وزراء میں تعارفی اسناد بانٹ کر اپنی پارٹی کو تقسیم کر دیا ہے۔ ان کے اندر سے وزراء شور مچانا شروع ہو چکے ہیں کہ ہم جو اتنی محنت کر رہے ہیں ہم کہاں کھڑے ہیں، کیا ہم مراد صحیح سے بھی گئے گزرے ہیں؟ یہی وجہ ہے کہ اب پارٹی اور کابینہ میں سوالات
کھڑے ہونا نیچرل سا عمل ہے، اور وزراء کا یہ سوالات پوچھنا بنتا ہے کہ اتنی بڑی وزراء کی فوج میں صرف 10 ہیرو ہیں، باقی سب زیرو ہیں۔ کیا تعریفی اسناد باقی وزراء کے لیے چارج شیٹ تو نہیں؟ کیا بدتر کارکردگی والے وزراء کی سیٹوں کو خطرہ ہے اور وہ ڈینجر زون میں چلے گئے ہیں؟ سند یافتہ 10 وزراء کے علاوہ ہر وزیر کو اپنی وزارت اور اپنی سیٹ جاتی نظر آتی ہے، کیونکہ انہیں معلوم ہے اور وہ ایک دوسرے سے بات کرتے ہیں کہ عمران خان اپنے سب سے بڑے محسن جہانگیر ترین کو نہیں بخشتے تو وہ کس بات کی مولی ہیں۔ دوسرا یہ کہ عمران خان نے خود ہی ایک ایسا معیار مقرر کر دیا ہے جس پر کوئی بھی قومی سلامتی کی پالیسی پرکھی جا سکتی ہے، معاشی پالیسی بھی اسی معیار کے مطابق پرکھی جا سکتی ہے، بلکہ آپ دیکھیں وزارت اطلاعات و نشریات یعنی بیانی کی پالیسی کو بھی اسی معیار کے مطابق پرکھا جا سکتا ہے، اور یہ بھی پرکھا جا سکتا ہے کہ ان کی نظر میں ان کے اتحادیوں اور ان پر ہاتھ رکھنے والوں کی کیا وقت ہے۔ عمران خان کی اس حرکت پر کیا یہ ظاہر نہیں ہوتا کہ حکومت یا وزیر اعظم عمران خان پاکستان کی قومی سلامتی، پاکستان کی معاشی حالت، پاکستان میں بنائے جانے والے بیانیے اور اتحادیوں کے ساتھ تعلقات کے معیار کو کیسے ڈیل کرتے ہیں؟ آپ خود بھی یہ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ عمران خان کسی چیز میں ماہر ہو نہ ہو، انہیں اوٹ پٹانگ قسم کے ایشو جان بوجھ کر بنانا آتا ہے تاکہ ان غیر ضروری مگر بظاہر اہم ایشوز پر قوم اور میڈیا مصروف رہے اور ان کی حکومت کا ایک دن اور گزر جائے۔ مطلب صاف ظاہر ہے کہ یہ دہاڑی دار حکومت ہے۔ اب دیکھتے ہیں اس حکومت کی کتنی دہاڑیاں رہ گئی ہیں، کیونکہ اپوزیشن اور حکومتی حلیف جماعتیں عمران خان کے خلاف محاذ آرائی میں سنجیدگی سے اکٹھی ہوتی نظر آ رہی ہیں۔ اب آگے کیا ہونے والا ہے؟ عمران خان کے خلاف اپوزیشن عدم اعتماد کی تحریک کب پیش کرے گی وہ آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ تب تک کے لیے عامر شہزاد کو آکاش ٹی وی سے اجازت دیجیے۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔